इतराफ़ भी करना चाहिए, आपको हम सबको तौबा भी करनी चाहिए। कितनी भी अच्छी गुफ्तगू की हो तब भी तौबा करना चाहिए, है ना। तो मैं सब आप लोग पढ़ें, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला। आपने इन 7-8 साल के अंदर हज़रत कमल पोश अलैहिर्रहमा के रोज़े को सजा दिया है। तो अल्लाह ने हज़रत कमल पोश के सदक़े और इनके वसीले से पूरे शीशगढ़ के मुसलमानों के घरों को सजा दिया है। ये वलियों की कदमों की बरकतें हैं जो आप पूरी ज़िंदगी इंशाअल्लाह महसूस करेंगे। अब तो मैं जहाँ भी देख रहा हूँ तो मुझे ऊपर तक माशाअल्लाह बिल्डिंगें नज़र आई। अल्लाह सलामत रखे। नकीब अहले सुन्नत पैकर खुलूस व वफ़ा अज़ीज़म हज़रत क़ारी अलहाज ज़फ़र बज़्मी सल्लमाहुल अज़ीज़ और तमाम कमेटी के मेंबरान के दावत मोहब्बत पर मैं हाज़िर हुआ। और मैं ये भी जान रहा हूँ इस वक्त कि 3 रोज़ा ये प्रोग्राम होता है। इतने बड़े कस्बे में अगर साल में 3 रोज़ किसी कौम की बेहतर तरबियत हो जाए तो फिर उस कौम से मस्जिदों को भर जाना चाहिए। शराबियों के हाथ से शराब के प्याले छूट जाना चाहिए। सूदखोरों को सूदखोरी से बाज आना चाहिए और जिना जानी लोगों को अपनी नज़रों को नीचा रखना चाहिए और गुनाहों से बाज आना चाहिए। अगर 3 रोज़ उर्स के बाद अगर आप अपने अंदर कोई तब्दीली महसूस करें तो आप में समझ जाइए कि बारगाहे कमल पोश में आपकी हाज़िरी कबूल है। और अगर 3 रोज़ के बाद भी आप ठट्ठे मारते हुए हंसी मजाक करते हुए अपने घर पहुंच गए और आपने कोई तब्दीली महसूस न की तो आप अपने आप का मुहासबा कीजिए और सोचिए कि हमसे हाज़िरी देने में कहाँ गलती हुई है। मैं समझता हूँ 1 दर्जन अशार नहीं बल्कि सैकड़ों अशार आप समाप्त कर चुके होंगे और कल तक सुनेंगे। बहुत सारी बातें आप हजरात सुन चुके होंगे और इंशाअल्लाह सुनेंगे। लेकिन थोड़ी सी बातों पर भी अगर अमल कर लिया जाए तो इंशाअल्लाह बेदारी पैदा होगी। याद रखें, सुन्नियत अपनी हक्कानियत की बुनियाद पर जिंदा है। क्या बात है। वरना नज़्म व तरतीब के एतबार से वहाबियों का एक दिन का इज्तिमा सुन्नियों के महीनों के जलसों पर भारी होते हैं। लेकिन वो कौम गुमराह है, वो कौम जहन्नमी है जो नबी के दुश्मन है। इसलिए हक पर आप ही हैं। तो आज के दौर में भी और आने वाले दौर में भी और क़यामत तक जब कभी हालात ख़राब होते हैं तो अच्छे लोगों की जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा बढ़ जाया करती हैं। आप जिस शीशगढ़ ज़िला बरेली शरीफ में रहते हैं, यह शीशगढ़ एक ऐसी ज़मीन है जिसके हर कोने से कलमे की सदाएं बुलंद होती हैं, जिसके हर कोने के मस्जिद से सदाएं अल्लाह पर बुलंद होती है। इसलिए आप इस खुशफहमी में मुब्तला ना रहें कि हमें शीशगढ़ की सरहदों के अंदर ही रहना है, बल्कि आपको इस्लाम का मैसेज पूरी दुनिया में फैलाना है। और सच्ची बात यह है कि मुझसे ज़्यादा दीन की खिदमत आप कर सकते हैं। मैं मदरसे से आया, सफ़र किया, आप तक पहुंचा, आपसे दुआ सलाम हुई, उसके बाद फिर मदरसा चले जाऊंगा, अपने घर चले जाऊंगा, बस आप ही मिल रहे हैं मुझे। तो लेकिन इस्लाम की असल तबलीग आपके कंधों पर है, क्योंकि बाजार में आप रहते हैं, समाज में आप रहते हैं, तरह तरह के बिजनेस आप करते हैं
تو دنیا کی اکثر قوموں سے سامنا آپ کا ہوتا ہے۔ اس لیے اب وہ وقت آ گیا ہے کہ دنیا کو یہ محسوس کرا دو کہ مسلمان کہتے کسے ہیں۔ پچھلے 15 سے 20 سال میں اور خصوصاً 10 سال کے اندر ہندوستان کے حالات بہت بدل چکے ہیں، بر صغیر کے حالات بہت بدل چکے ہیں۔ بہت بڑی پلاننگ کے تحت ہمارے بچوں کو نیست و نابود اور علم سے بالکل پیدل کرنے کی تیاری چل رہی ہے۔ اس لیے آنے والے وقت کے لیے ضرورت ہے خود بھی تیار ہوں اور اپنے بچوں کو بھی تیار کریں، اور ان سب میں سب سے زیادہ ضرورت ہے خلوص کی۔ اللہ رب العزت ہم سب کے اندر خلوص عطا فرمائے۔ آپ حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ آپ باتیں نہ کریں گے اور جس طرح سے ابھی بیٹھے ہوئے ہیں اسی طرح سے بیٹھے رہیں گے۔ آئیے حسن عقیدت اور حسن احترام کے ساتھ پورا مجمع جی لگا کر کے درود شریف پڑھے۔ صلی اللہ علیہ النبی الامی صلی اللہ وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات صرف 4-5 اشعار آپ کی نظر کر رہا ہوں، اور یہ منظوم تقریر ہے میری، اس کو بھی قبول کر لیں گے اور عمل کی کوشش کریں گے۔ عرض کرتا ہوں کہ نبی کی سیرت والا بتانے کی ضرورت ہے۔ کیا بات ہے، توجہ چاہوں، واہ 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 واہ۔ نبی کی سیرت والا بتانے کی ضرورت ہے۔ محلوں میں، گلیوں میں، قصبوں میں، شہروں میں، سوکھے میں، روکھے میں، خشکیوں میں، سمندر میں، کیا بات ہے، سائیکل پر، موٹر سائیکل پر، ٹرین میں، ہوائی جہاز میں، خلوت میں، جلوت میں، ہر جگہ کیا بات ہے۔ نبی کی سیرت والا بتانے کی ضرورت ہے کہ ان کا ذکر اقدس ہر زمانے کی ضرورت ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ کہ ان کا ذکر اقدس ہر زمانے کی ضرورت ہے۔ اور توجہ چاہوں گا، منور ہر شب تاریک ہوگی تیری ہستی کی۔ کیا کہنے، اے احساس کمتری کے دلدل میں پھنسے ہوئے امت مسلمہ کے نوجوان مایوس نہ ہو، فکر نہ کر، انشاءاللہ یہ اندھیریاں چھٹیں گی، اسلام کا اجالا قیامت تک باقی رہے گا۔ منور ہر شب تاریک ہوگی تیری ہستی کی، منور ہر شب تاریک ہوگی تیری ہستی کی، چراغ مصطفیٰ سے لو لگانے کی ضرورت ہے۔ چراغ مصطفیٰ سے لو لگانے کی ضرورت ہے۔ آپ اللہ کی دعائیں لے کر کے عرض کرتا ہوں، یہ شعر اس پوری رات کے لیے اگر عمل کر لو تو کافی ہے قول مصطفیٰ جھک جائے گی دنیا تیرے آگے۔ کیا کہنے، ہے قول مصطفیٰ جھک جائے گی دنیا تیرے آگے، خدا کے سامنے سر کو جھکانے کی ضرورت ہے۔ کیا بات ہے، سامنے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سر کو جھکانے کی کیا بات ہے، ضرورت واہ ہے۔ واہ واہ، خدا کے سامنے سر کو جھکانے کی ضرورت، جھکانے کی ضرورت ہے۔ اور پوری کربلا کو ایک ہی شعر میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ دیا پیغام یہ شبیر نے اسلام کی خاطر، کیا بات ہے، واہ، دیا پیغام یہ شبیر نے اسلام کے خاطر، اسلام کی خاطر، اگر ہو کربلا تو سر کٹانے کی ضرورت ہے۔ واہ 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 واہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، فیضان امام حسین، عرص کمبل پوش، مسلک اعلیٰ حضرت، سبحان اللہ۔ اگر ہو کربلا تو سر کٹانے کی ضرورت ہے۔ اور زمانہ کر رہا ہے دیکھیے قرآن پر حملہ، زمانہ کر رہا ہے دیکھیے قرآن پر حملہ، مسلمانوں تمہیں حافظ بنانے کی ضرورت ہے۔ کیا کہنے، واہ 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 واہ، مسلمانوں، واہ، سر آپ حضرات بولیں گے تو اچھا لگے گا۔
ہاتھ نہیں بھی اٹھائیں گے بس مجھے لگے کہ آپ اچھا بول رہے ہیں، ہاتھ اٹھاتے اٹھاتے تھک گئے ہوں گے آپ، بس تھوڑی سی محبتوں سے نوازتے رہیں گے، اچھا لگے گا۔ زمانہ کر رہا ہے دیکھیے قرآن پر حملہ، مسلمانوں تمہیں حافظ بنانے کی ضرورت ہے، اور بڑے ہی بے ادب گستاخ ہیں جو سرور دی کے، کیا بات ہے، لندن کے رشدی سے لے کر کے بنگلہ کی ملعونہ تک، اور بنگلہ کی ملعونہ سے لے کر کے بھارت کے گستاخ نبی تک، بڑے ہی بے ادب گستاخ ہیں جو سرور دی کے، بڑے ہی بے ادب گستاخ ہیں جو سرور دی کے، تو انہیں فاروق کے درے لگانے کی ضرورت ہے۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ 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 واہ، تو انہیں فاروق کے درے لگانے کی ضرورت ہے، اور دعاؤں کے ساتھ مقتا نبی کے ذکر سے اے شمس جو جلتے ہیں چڑھتے ہیں۔ میلاد ہو شیش گڑھ میں اور تکلیف پہنچے سہارنپور میں، کیا بات ہے، سلام ہو ہمارے گھر پیٹ میں درد ہو کسی اور کے، شب برات کا حلوہ کھائیں سنی اور ہضم نہ ہو کسی اور کو، تو نبی کے ذکر سے اے شمس جو جلتے ہیں چڑھتے ہیں، تو مسلسل ایسے لوگوں کو جلانے کی ضرورت ہے، تو مسلسل ایسے لوگوں کو جلانے کی ضرورت ہے۔ صلی اللہ علیہ نبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ، اللہ کی فرما برداری کرو، اللہ کا کہا مانو، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور رسول پاک کے فرمان پر عمل کرو، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو اولو الامر ہیں۔ یہ میرے کوئی بھائی نیچے میری آواز سن رہے ہوں تو میں اپنے سب بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ اوپر بہت مجمع بیٹھا ہوا ہے، چناوی ریلیوں سے فارغ ہوئے ہیں آپ لوگ، تو اب اللہ والوں کے دربار میں آئے ہیں تو خاموشی اختیار فرمائیں۔ ایک ساتھ تو ابھی 4 دن پہلے ملے، وہ لگائے ہوئے تھے ٹوپی کیپ، تو زندہ باد زندہ باد۔ میں نے کہا بھائی چوہد کہیں کہ مرنا ہے تجھے، کہیں ایسا نہ ہو اسے لگائے ہوئے تجھے موت آ جائے، فرشتے اٹھا کے جہنم میں ڈال دیں۔ اتنا ہی سیکولر بن کے جس میں تیرا ایمان سلامت رہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا اللہ، اللہ کی فرما برداری کرو، وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور رسول پاک کی فرما برداری کرو، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو اولو الامر ہیں ان کی فرما برداری کرو۔ یہاں قرآن میں 3 طرح کی فرما برداری کرنے کا مسلمانوں کو حکم ہو رہا ہے، اللہ کا کہا مانو، اور رسول پاک کا کہا مانو، اور تم میں جو اولو الامر ہیں ان کا کہا مانو۔ اللہ کا فرمان مانو سمجھ میں آتا ہے، رسول اللہ کا فرمان مانو سمجھ میں آتا ہے، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، تم میں سے جو اولو الامر ہیں ان کا کہا مانو۔ امام رازی فرماتے ہیں تیسری والی جو بات ہے اولو الامر کی فرما برداری کرو، امام رازی فرماتے ہیں اولو الامر سے مراد علماء کرام ہیں۔ تو آیت کا مفہوم یہ ہوگا، اے مسلمانوں اللہ کی فرما برداری کرو، رسول اللہ کی فرما برداری کرو، اور باعمل علماء کی فرما برداری کرو۔ حضرات آج امت مسلمہ جو پریشان ہے، صحیح بات یہ ہے کہ ہم اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، رسول اللہ کی نافرمانی کر رہے ہیں، اور اپنے علماء سے دوری بنائے ہوئے ہیں۔ اس وجہ سے ہماری قوم کی جو حالت ہے وہ اس وجہ سے ہے۔ محترم حضرات ذرا ذہنوں کو بالکل قریب فرمائیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ سب کا کہا مانو، بلکہ میرے نبی نے یہ بھی واضح فرما دیا اور ارشاد فرمایا، الا ان شر الشر شرار العلماء
وَإِنَّ خَيْرَ الْخَيْرِ خِيَارُ الْعُلَمَاء، آقا فرماتے ہیں خبردار، دنیا کے سارے اچھوں میں سب سے اچھے علماء باعمل ہیں، اور دنیا کے سارے بروں میں سب سے برے بد عمل علماء ہیں۔ وہ عالم جس کی وجہ سے سماج میں انتشار پیدا ہوتا ہے، ایسے عالم کی اقتدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ عالم جو ہمیں مسجدوں تک نہیں پہنچا رہا ہے، ایسے عالم کی اقتدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ عالم کہ جس کی صحبت اختیار کرنے کے بعد بھی انسان سود خور، شرابی اور حرام خور بنا ہوا ہے، تو سمجھئے اسے عالم باعمل کی صحبت میسر نہیں ہے۔ اور آگے بڑھیں، آپ کیسے جانیں گے یہ کون عالم سو ہے، کون عالم شر ہے اور کون عالم خیر ہے؟ تو اور صاف ستھرے لفظوں میں اس کو کہہ دوں اور ایک قدم اور آگے بڑھیے، جو یہ کہے کہ نبی کو علم غیب نہیں ہے وہ عالم شر ہے، جو یہ کہے کہ یا رسول اللہ کہنا حرام ہے وہ عالم شر ہے، جو میلاد پر حرمت کے فتوے لگاوے وہ عالم شر ہے، جو ولیوں کے آستانوں پر جانے سے روکے وہ عالم شر ہے، اور جو سنیوں کے سینوں کو مدینہ بنا دے وہ عالم خیر ہے، جو سنیوں کو سلام سکھائے وہ عالم خیر ہے، جو میلاد کے موقع پر قیام کو جائز بتائے وہ عالم خیر ہے، جس کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر کے انسان بیٹھے بیٹھے شیش گھر سے اجمیر شریف دیکھ لے وہ عالم خیر ہے، وہ عالم خیر ہے، جس کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر کے انسان پکا سچا نبی کا عاشق ہو جائے وہ عالم خیر سرکار تاج الشریعہ ہے۔ حضرات گرامی، جو نبی کے علم غیب پر انگلی اٹھائے وہ عالم شر شفلی تھانوی ہے، اور جو نبی کی محبت سے سنیوں کے سینوں کو مدینہ بنا دے وہ عالم خیر امام احمد رضا ہے۔ کیا بات ہے! نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت ان سے کمبل پوش مفتی تبریز عالم صاحب قبلہ۔ ذرا تھوڑی سی آواز بڑھائیں گے حضرات، ذرا غور فرمائیں۔ میں نے ہندوستان کے ہر اس شہر میں الحمدللہ تقریریں کی ہیں کہ جس میں لوگ اردو سمجھتے ہیں اور اردو لکھتے ہیں اور اردو بولتے ہیں۔ نیپال کے بہت سارے شہروں میں الحمدللہ مجھے جانے کا شرف حاصل ہوا ہے۔ میں نے غور کیا کہ آج امت مسلمہ کی یہ حالت کیوں ہو گئی ہے کہ ہم مسجدوں سے دور ہیں، ہم تعلیم سے دور ہیں، ہم نمازوں سے دور ہیں، ہم روزے سے دور ہیں، ہم زکوٰۃ سے دور ہیں، ہم سود خوری کے عادی ہو گئے ہیں۔ آج قوم کی یہ حالت کیوں ہو گئی ہے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے باعمل علماء سے دوری بنا رکھی ہے۔ حضرات گرامی، یہی وجہ ہے، اور سب سے پہلی بنیاد میں پہلی بات یہ کر رہا ہوں، بنیادی بات یہ کر رہا ہوں کہ آج ہم جو اس حالت پر پہنچ چکے ہیں اس کی سب سے بڑی وجہ ہے مسلم قوم کی جہالت۔ معاف کیجئے گا، میں بھی آپ کا چھوٹا بھائی ہوں، مگر ناخواندگی کی شرح بڑھتی جا رہی ہے۔ سچر کمیٹی کی رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ 2.5% سے بھی کم پڑھے لکھے ہیں مسلمانوں میں۔ آج سے 7-8 سال پہلے جو ایک رپورٹ پیش کی گئی تھی اس میں یہ بتایا گیا کہ 2.5% سے بھی کم پڑھے لکھے ہیں مسلمانوں میں۔ سوچئے جس قوم کے 98 اور 97% لوگ بے پڑھے لکھے ہوں اور بدعمل ہوں، اس قوم بربادی کی طرف نہیں جائے گی تو کہاں جائے گی؟ حضرات گرامی، جہالت ہمارا مقدر بن گئی ہے۔ ہم اپنے بچوں کو تعلیم سے روکتے ہیں، نہ ہم مدرسہ بھیجتے ہیں نہ اسکول بھیجتے ہیں، اور مدرسوں کو تو ہم نے غریبوں کا اڈا سمجھ رکھا ہے، اور اسکولوں میں ہماری انٹری ہی بڑی مشکل سے ہو رہی ہے۔ یہ عالم ہے تعلیم کے معاملے میں۔ حضرات، میں نے پورے ہندوستان اور نیپال کا دورہ کیا ہے، مجھے دو بنیادی جو وجہ نظر آئی وہ یہ، آج مسلمان جو پریشان ہیں اس کی وجہ دو، ایک تو مسلمانوں کی جہالت اور دوسری ہے مسلمان قوم کے گھروں کی بے پردگی۔ یہ ایسی سچائی ہے جسے ہمیں قبول کرنا ہوگا، حالانکہ ہم اس پیغمبر کے ماننے والے ہیں کہ جن پر پہلی وحی اتری تو اللہ نے فرمایا اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم۔ نبی پر جو پہلی وحی اتری ہے اس میں پڑھنے کا ذکر ہے اور قلم کا ذکر ہے، مگر ہائے افسوس آج ہم قلم سے بھی دور ہیں، آج ہم پڑھائی سے بھی دور ہیں۔ یاد رکھو مسلمانوں، ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں کہ
کہ جب انہوں نے مکہ شریف میں اعلان نبوت کیا تھا تو صرف 17 لوگوں کو لکھنا آتا تھا, صرف 17 لوگوں کو. اور وہی میرا پیغمبر 23 سال تبلیغ کر کے جب ظاہری دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو 1.25 لاکھ صحابہ کرام کے ہاتھ قلم سے سجے ہوئے تھے, جنہیں لکھنا بھی آتا تھا, جنہیں پڑھنا بھی آتا تھا. اللہ کے نبی کے صحابی کہتے ہیں اطلب العلم لو کان بالصین, علم حاصل کرو اگرچہ تمہیں چائنا کا سفر کرنا پڑے. تو کیا چائنا میں بہت بہت بڑی یونیورسٹیز تھی, کیا کالجز تھے, کیا وہاں اسکولز تھے, کیا وہاں بہت بہت بڑے مدرسے تھے؟ ایسا نہیں ہے. وجہ یہ ہے کہ وہاں کے لیے اس لیے حکم ہوا چونکہ مدینہ اور مکہ شریف سے چین کا سفر بڑا دشواریوں والا ہے, مصیبتوں والا ہے. فرمان کا مقصد یہ ہے کہ زندگی میں چاہے جتنی بھی پریشانی اٹھا لو, جتنی بھی تکلیفیں اٹھا لو, مگر اپنے بچوں کو بے پڑھا لکھا مت رہنے دینا. یہ میرے نبی کی روح آج بھی پکار پکار کے یقین جانیے ہندوستان کے مسلمان جو آج سلامت ہیں یہ ان سادات کرام کی سرپرستی کی وجہ سے ہے. یہ رسول اللہ کی اولاد ہیں جن کا احترام آپ زندگی میں کبھی مت بھولنا. اگر ان سے محبت کرتے رہو گے تو انشاءاللہ دنیا بھی جنت ہو جائے گی اور آخرت میں تو جنت ملے گی انشاءاللہ. ان کے قدم جہاں پڑ جائیں وہ زمین خیر و برکت والی ہو جاتی ہے. جس گھر جس محفل میں یہ سادات کرام بیٹھ جائیں اللہ کی رحمتیں وہاں پر نازل ہوتی ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے یہ مقدس ہستیاں ہمارے درمیان تشریف رکھتی ہیں. حضور اجازت ہو تو میں, چونکہ وقت بہت کم ہے اور آپ حضرات بہت اچھے سے بیٹھے ہوئے, اجازت دیں حضرات. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں کہ جب انہوں نے مکہ شریف میں اعلان نبوت کیا تھا تو صرف 17 لوگوں کو لکھنا آتا تھا. اور وہی میرا پیغمبر 23 سال تبلیغ کر کے جب ظاہری دنیا سے رخصت ہوتا ہے تو 1.25 لاکھ صحابہ کرام کے ہاتھ قلم سے سجے ہوئے تھے, جنہیں لکھنا بھی آتا تھا, جنہیں پڑھنا بھی آتا تھا. مسلمانوں کو حکم ہوا چاہے چائنا کا سفر کرنا پڑے کر لو, مگر اپنے بچوں کو جاہل مت رہنے دو. مگر افسوس صد افسوس آج امت مسلمہ میں 2 طبقے ہو گئے ہیں. ایک طبقہ وہ ہے جو اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجتا ہے اور ایک طبقہ وہ ہے جو امیروں کا طبقہ ہے, امیروں کی جماعت ہے. مسلمان بھی ہیں, وہ سنی بھی ہیں, مگر وہ مدرسوں میں اپنے بچوں کو نہیں بھیجتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم مدرسے میں اپنے بچوں کو بھیجیں گے تو لوگ ہمیں تانا دیں گے, محلے والے ہمیں تانا دیں گے, رشتہ دار کہیں گے کہ کہاں تو نے اپنے بچوں کو یتیموں میں بھیج دیا, میں سماج میں منہ کیا دکھاؤں گا, میں تو اپنے بیٹوں کو یونیورسٹی میں پڑھاؤں گا, بہت بڑے کالج میں پڑھاؤں گا, بہت بڑے اسکول میں پڑھاؤں گا. آج کے امیروں کی یہ سوچ ہو گئی ہے اور آج ہمارے اسکولز میں پڑھنے والے بچے, کالجز میں پڑھنے والے بچے, یونیورسٹیز میں پڑھنے والے بچے بھی یہ سمجھتے ہیں کہ یہ علماء انگلش کی مخالفت کرتے ہیں, یہ علماء ہندی کی مخالفت کرتے ہیں, یہ علماء جدید ٹیکنالوجی کی مخالفت کرتے ہیں, یہ علماء سائنس کی مخالفت کرتے ہیں. تو اے میری قوم کے ذمہ داروں, اے میری قوم کے نوجوانوں, اے میری قوم کے بچوں, حضرت قمر شاہ کے آستانے کو بوسہ لے کر کے میری قوم کے نوجوانوں میں تمہیں بھروسہ دینا چاہتا ہوں, میری قوم کے ذمہ داروں تمہیں یقین دلانا چاہتا ہوں. اللہ کی قسم ہمیں انگلش سے کوئی چڑ نہیں ہے, ہمیں ہندی سے کوئی تکلیف نہیں ہے, ہمیں جدید ٹیکنالوجی سے کوئی پریشانی نہیں ہے, ہمیں سائنس سے کوئی تکلیف نہیں ہے. بلکہ میری سوچ تو یہ ہے کہ ہم گھر بناتے ہیں تو ہمیں انجینئرز کی بھی ضرورت ہے, ہم بیمار ہوتے ہیں تو ہمیں ڈاکٹرز کی بھی ضرورت ہے, ہم دنیا کے دوسرے ملکوں کے سفر کرتے ہیں تو ہمیں انگلش ٹیچرز کی بھی ضرورت ہے. مگر ہاں میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا انجینئر ہو تو ایسا ہو کہ دنیا بھی انجینئر بعد میں ہو, رسول اللہ کا سچا غلام پہلے ہو. میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا ڈاکٹر ہو تو ایسا ہو کہ طبیب جسمانی بعد میں ہو, طبیب روحانی پہلے ہو. میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا ماسٹر ہو تو ایسا ہو کہ دنیا کی کتاب بعد میں پڑھے, اللہ کی کتاب پہلے پڑھے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر. ارے ہاتھوں کو اٹھا کے جواب دو, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت, عرص کمبل پوش, فیضان کمبل پوش. آج ضرورت ہے میری قوم کے بچے تعلیم کے میدان میں آگے آؤ. ہندوستان کی تاریخ جب تک نامکمل رہے گی, جب تک مسلمان کے قلم کی سیاہی
हिंदुस्तान की तारीख में दर्ज नहीं हो जाएगी। तुम बहुत बुलंदो वाला कौम हो, इसलिए तुम्हें किसी भी रास्ते में परेशान होने की जरूरत नहीं है। और साफ साफ जुमलों से कह दूं कि अगर अपना फ्यूचर और मुस्तकबिल बेहतर चाहते हो तो शादियों में फजूल खर्ची कम करो, बिल्डिंगें ऊंची ऊंची कम बनाओ, बच्चों की तालीम पर ज्यादा ध्यान दो। क्या बात है, वाह। वो दौर आने वाला है कि सऊदी अरबिया में बकरियां चराने के लिए भी हाई स्कूल के मार्कशीट की जरूरत पड़ेगी। वो दौर आने वाला है, इसलिए बहुत होशियार हो जाने की जरूरत है। कलम की ताकत जब तुम्हारे पास होगी तो इख्तिदार भी तुम्हारी चौखट को सलाम करेगा। इसलिए आगे बढ़ मेरी कौम के नौजवान, मायूस मत हो, ऐसा से कम तरीके शिकार होने की जरूरत नहीं है। इसलिए मैं एक बार फिर अर्ज करना चाहता हूं, 1 करोड़ रुपए की बिल्डिंगें बनाने वालों और अपने बच्चों को जाहिल रखने वालों, कान खोल कर सुन लो, 50 साल के बाद ये बिल्डिंगें जमीन पर आ जाएंगी, 100 साल के बाद ये बिल्डिंगें जमीन पर आ जाएंगी। और यही 1 करोड़ रुपए अपने बच्चों की तालीम पर खर्च करोगे तो तुम्हारी नस्लें बिल्डिंगों पे बिल्डिंगें बनाती रहेंगी। लॉकडाउन ने तुमको बहुत कुछ सिखा दिया होगा, बहुत बहुत बड़े करोड़पति जमीन पर आ गए हैं, इसलिए होश में रहने की जरूरत है। और सबसे ज्यादा महंगाई, अल्लाह मुझे माफ करे मगर सच्ची बात यह है कि यहाँ की अक्सरियत में जो बिरादरी है, इनके साथ में रहते रहते इनकी सोहबत का असर हम पे भी आ गया है। ऐसी ऐसी रस्म शादियों में मुसलमानों के यहाँ निकली हैं जिनका शरीयत में कोई वजूद ही नहीं है। ये मंडा क्या है, ये हल्दी रस्म क्या है, ये तरह तरह की रस्म, ये उसका हक है, ये उसका हक है, ये उसका हक है। अल्लाह के नबी ने फरमाया निकाह करो तो ऐलान करके करो और सादगी के साथ करो और मस्जिदों में करो। बाबा से बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं निकाह करो तो सादगी के साथ करो और ऐलान करके करो और निकाह करो तो मस्जिदों में करो। ये मेरे नबी ने फरमाया। आज अमेरिका का कितना भी बड़ा ईसाई हो, मगर जब उसकी शादी होती है तो वो अपने चर्च में जाता है, अपने इबादत खाने में जाता है, कोई भी किसी होटल में शादी नहीं कर सकता। मगर हाय अफसोस मुसलमानों, कोई शायद 100 निकाह में कोई 1-2 निकाह मस्जिदों में होते हो, बाकी सब होटल में होते हैं। इसलिए मिजाज को बदलने की जरूरत है। मैं ये अर्ज कर रहा था कि तालीम की कमी है, इसी वजह से बुनियादी बुराइयां हमारे अंदर घर कर गई हैं। आलम यह है मुसलमान का कि अगर 2 रुपया जेब में हो गया है तो एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान को सलाम करने के लिए तैयार नहीं है। अगर 3 मंजिला 2 मंजिला किसी की बिल्डिंग बन गई है तो वो ये समझता है, काला खड़ा करके चलता है कि शीशगढ़ में मुझसे बड़ा कोई सेठ ही नहीं है, मैं किसी को सलाम नहीं करूंगा, सब लोग मुझे सलाम करें क्योंकि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ, मैं वार्ड मेंबर हूँ, मैं चेयरमैन हूँ, मैं बिजनेसमैन हूँ, मैं अधिकारी हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं मास्टर हूँ, मुझे सलाम करें। यानी आज इस सलाम को भी गुरूर और घमंड के लिए हमने इस्तेमाल किया है, जिस सलाम को मेरे नबी ने मोहब्बतों का जरिया बनाया था। मगर हाय अफसोस आज हमने नबी के पैगाम मोहब्बत को भुला दिया है। एक बार मेरे नबी ने अपने सहाबा से फरमाया था, ए मेरे सहाबा, क्या वो चीज मैं तुम्हें ना बताऊं कि जिस पर तुम अमल कर लो तो तुम में आपस में मोहब्बतें पैदा हो जाए। जरा जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आका ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, क्या वो चीज मैं तुम्हें ना बताऊं कि जिस पर तुम अमल कर लो तो तुम में आपस में मोहब्बतें पैदा हो जाए। सहाबाई किराम अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह जरूर बताएं वो चीज कि जिस पर हम अमल कर लें तो हम में आपस में मोहब्बतें पैदा हो जाए। तो मेरे नबी इरशाद फरमाते हैं, अफशु सलाम बैनकुम, अगर आपस में मोहब्बतें चाहते हो तो एक दूसरे को सलाम किया करो। सुभान अल्लाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आपस में मोहब्बतें चाहते हो तो एक दूसरे को सलाम किया करो। तो इस सलाम को नबी ने मुसलमानों के दरमियान मोहब्बतों का जरिया बनाया है। मगर हाय अफसोस इस मुसलमान को क्या हो गया है, इसी सलाम को हमने अपने घमंड के लिए इस्तेमाल किया है, अपने तकब्बुर के लिए इस्तेमाल किया है। अगर अल्लाह ने किसी को चलने के लिए कार दे दी है
तो वो ये समझते हैं कि शीशगढ़ में मैं ही बहुत बड़ा सेठ हूँ, बाकी सब मोटरसाइकिल वाले साइकिल वाले मुझे सलाम करें। मोटरसाइकिल वाला चाहता है कि साइकिल वाला मुझे सलाम करे। किसी का 3-4 मंजिला घर बन गया तो वो ये चाहता है कि सारे मोहल्ले वाले मुझे सलाम करें। वार्ड मेंबर हो गए हैं तो जब तक वोट नहीं मिला था तब तक तो हाथ हाथ जोड़े फिर रहे थे, उसके बाद कुर्सी लगा के बैठ गए ताकि सब लोग मुझे ही सलाम करें। यही मिजाज है। आओ अल्लाह के नबी से पूछे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अच्छी सवारी वाले को चाहिए कि कमतर वाली सवारी पर जो जा रहा हो उसे सलाम करे, यानी जो कार से जा रहा हो उसे चाहिए कि मोटरसाइकिल वाले को सलाम करे, मोटरसाइकिल वाले को चाहिए कि साइकिल वाले को सलाम करे, और साइकिल वाले को चाहिए जो पैदल जा रहा हो उसे सलाम करे, पैदल को चाहिए कि बैठे हुए को सलाम करे, छोटे को चाहिए कि बड़े को सलाम करे, मुरीद को चाहिए कि पीर को सलाम करे, गैर आलिम को चाहिए कि आलिम को सलाम करे, मुक्तदी को चाहिए कि इमाम को सलाम करे। मगर हाय अफसोस, जिस सलाम को मेरे नबी ने मोहब्बतों का जरिया बनाया था, आज उसी सलाम को हमने अपने तकब्बुर के लिए इस्तेमाल किया, घमंड के लिए इस्तेमाल किया। यही वजह है कि सहाबा की जमात सजी हुई थी। मेरे नबी ने इरशाद फरमाया, सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह एक बात इरशाद फरमाए, जब दो मुसलमान आपस में मिलते हैं तो उनमें पहले सलाम कौन करता है? तो नबी ने फरमाया जब दो मुसलमान आपस में मिलते हैं तो उनमें पहले सलाम वो करता है कि जिसका रिश्ता अल्लाह से मजबूत होता है, जिसका ताल्लुक अल्लाह से मजबूत। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत उर्से कंबल पोश मुफ्ती तबरेज आलम साहब क़िबला। वाह वाह वाह, बहुत अच्छा। पहले सलाम वो करे जो अल्लाह का नेक बंदा होगा। इसलिए घमंडियो, मुतकब्बिरो, करोड़ों घमंड में जीने वालों, होश में आ जाओ। तुम नबी के तरीके पर नहीं हो, नबी की रूह को तकलीफ दे रहे हो। आज नारा लगाते हैं गौस का दामन नहीं छोड़ेंगे, गाजी का दामन नहीं छोड़ेंगे, ख्वाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे। मौला अली का नाम ले दो तो पूरे मजमा खड़े होके अली अली बोलने लगे, मगर क्या तुमने मौला अली का दामन पकड़ा भी है? अरे वही मौला अली फरमाते हैं कि मुनाफिक है वो जो इंतजार करे कि लोग मुझे सलाम करें, और मोमिन है वो जो बढ़ करके अपने भाई को सलाम करे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, फैजाने औलिया इकराम, हुजूर सैयद सलीम मियां साहब क़िबला, हुजूर सैयद फरत मियां साहब क़िबला। मुनाफिक है वो क्या बात, जो इंतजार करे कि लोग मुझे सलाम करें। अगर कोई आलिम हाफिज बैठे हो या गुजर रहे हों और मुसलमान बैठे हो और वो सलाम नहीं करते कि मैं आलिम हूं, तो वो आलिम नहीं है, वो शैतान का चेला है। क्या बात है, सही बोल रहा हूं। और कोई हाजी है, 7 हज कर लिए हैं, मिल गए इमाम साहब तो दवाएं कि ये मुझे सलाम करें, तो वो हाजी नहीं है, वो इंडिया के पाजी हैं। उनका नफ्स नहीं मरा है अभी। आपस में मोहब्बतें चाहते हो, क्या बात है, तो नबी के पैगाम मोहब्बत को आम करो। क्या बात है। कहां से आएंगे मुसलमानों के घरों में बरकतें? आका ने इरशाद फरमाया था, हजरत अनस ने मेरे नबी की 10 साल खिदमत की है। आका ने हजरत अनस से फरमाया था, बेटा अनस जब अपने घर जाया करो तो अपने घर वालों को सलाम किया करो। सलाम की बरकतें अल्लाह तुझे भी अता फरमाएगा, तेरे घर वालों को भी अता फरमाएगा। बोलो मोहब्बत से सुभान अल्लाह। हजरत एक सहाबी मेरे नबी की बारगाह में हाजिर हुए, क्या बात है, और अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह गरीबी ने घेर लिया है। आका फरमाते हैं सब्र करो। वो सहाबी फिर हाजिर हुए, बेटा नहीं या रसूल अल्लाह बच्चे परेशान हैं, औरतें परेशान हैं, नौजवान परेशान हैं, चूल्हा जल नहीं रहा है या रसूल अल्लाह, फाकों पे फाके पड़ रहे, तड़प रहे भूख से सब घर वाले, या रसूल अल्लाह गरीबी ने तंग कर रखा है। आका ने जब सहाबी के इन जज्बात को सुना
تو میرے نبی کا دریائے رحمت جوش میں آیا اور فرماتے ہیں میرے صحابی اگر یہی حال ہے تو ایسا کر، جب شام کو گھر آیا کر تو ایک بار سلام کر لے اور 3 بار قل ہو اللہ شریف پڑھ لے، اللہ تیری غریبی کو ختم فرما دے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، زندہ باد زندہ باد، واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ مگر کہاں پڑھیں گے قرآن؟ 12 بجے تک مسلمانوں کے گھروں میں ٹی ویاں چل رہی ہیں، 12 بجے تک باپ الگ موبائل میں بزی ہے، بیٹا الگ موبائل میں بزی ہے، کہاں سے آئیں گی برکتیں؟ سنتوں پر عمل کرنے پر شرمانے کی ضرورت نہیں ہے اور علماء کی صحبت سے دور ہیں، اسی لیے یہی وجہ ہے کہ پورے شیش گڑھ میں جب گھومیں گے تو سلام کریں گے، السلام علیکم پیر صاحب، سید صاحب السلام علیکم، بزمی صاحب السلام علیکم، قاری نصیر الدین صاحب السلام علیکم، فلاں صاحب السلام علیکم، حاجی صاحب السلام علیکم، امام صاحب السلام علیکم۔ شیش گڑھ کے ہر محلے میں سلام کر کے آ گئے اور جب شام کو اپنے گھر پہنچے تو منہ بند، ارے بھائی میں کہاں سے آیا، آپ کہاں کے ہیں؟ لیکن اگر میں 2 گھنٹے کی تقریر کر دوں اور شروع اور آخر میں سلام نہ کروں تو آپ کہیں گے مولانا کی تقریر ہوگی، لیکن مولانا نے بہت گڑبڑ کام کر دیا، سلام تو کیا ہی نہیں۔ تو سلام کرنا اور جواب دینا یہ ہم مسلمانوں کا آپس میں حق ہے، تو جب سارے شیش گڑھ کے مسلمانوں کو سلام کر لو، جواب دینا ہمارا حق ہے، تو وہ ہماری بیویاں جو ہمارے سب سے زیادہ قریب ہیں ہم انہیں سلام کیوں نہیں کرتے؟ ہندوستان کے مسلمانوں کے گھروں سے یہ بری رسم کب ختم ہوگی؟ عالم یہ ہے کہ اگر کوئی پڑھا لکھا مسلمان بچہ جس کی شادی ہو اور اگر وہ سلام کر دے تو پورے اپنی بیوی کو اگر وہ سلام کر لے تو پورے محلے کی عورتیں اکٹھا ہو جاتی ہیں، او دیکھو فلاں کا لڑکا جمعہ آتی اپنی بیوی کو سلام کر رہا ہے، بیوی کا غلام بن گیا ہے، یہ ہے عالم۔ اور ماں بھی پورے محلے میں کہتے کہتے گھومے گی ہمارا لڑکا تو ایک ہی نظر میں غلام ہو گیا ہے، 8 دن سے سلام ہی کر رہا ہے بیوی کو، بتاؤ بیوی کے لیے کوئی سلام آیا ہے؟ یہ ہے ہماری سوچ۔ سن لو حدیث شریف سے ثابت ہے کہ میرے نبی جب بچوں کے پاس سے گزرتے تھے تو بچوں کو بھی سلام کیا کرتے تھے، زور سے بولو سبحان اللہ۔ اس لیے جب کبھی بچوں کے پاس سے گزرو تو سلام کرو، مسجدوں میں بچے دکھے تو سلام کرو، گھروں میں بچے ہو تو سلام کرو۔ تو یہ حدیث سے ثابت ہے کہ میرے نبی جب بچوں کے پاس سے گزرتے تھے تو بچوں کو سلام کرتے تھے۔ پتا چلا بچوں کو سلام کرنا یہ ڈبل ثواب ہے، ایک تو سلام سکھانے کا ثواب، دوسرے نبی کی سنت کا ثواب۔ اور یہ بھی میرے نبی کی حدیث سے ثابت ہے کہ میرے نبی جب اپنے گھر میں داخل ہوتے تھے تو اپنی بیویوں کو سلام کیا کرتے تھے۔ پتا چلا بیویوں کو سلام کرنے والا بیوی کا غلام نہیں ہوتا، میرے نبی کا غلام ہوتا۔ واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، عرص کمبل پوش۔ تو کریں گے سلام، ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے انشاءاللہ۔ ٹوپی دکھائی دے، چہرے پہ داڑھی دکھائی دے، اب اس میں اگر کالا ٹیکا لگا ہو تو رہنے دینا، باقی جو مسلمان دکھائی دے السلام علیکم۔ سلام کرنے کے عادی بنیے، یہ سلام محبتوں کا ذریعہ ہے، سلام تکبر سے بچاتا ہے، سلام گھمنڈ سے بچاتا ہے۔ اور سچی بات ایک اور کہنے جا رہا ہوں کہ اگر آپ کا میرا رشتہ اچھا ہے تو میں آپ کو سلام کروں گا، آپ مجھے سلام کریں گے، اور اگر آپ سے میرا رشتہ اچھا نہیں ہے تو آپ مجھے سلام کریں گے۔ ڈرو مت، صاف صاف بولے اگر میرا آپ کا رشتہ اچھا نہیں ہے تو آپ مجھے سلام تبھی کریں گے جب رشتہ اچھا ہے، اور اگر میرا آپ کا رشتہ اچھا نہیں ہے تو سلام نہیں کریں گے۔
तो फिर ये भी सुन लो, नबी पे सलाम वही पड़ेगा जिसका रिश्ता नबी से अच्छा होगा। क्या बात है। और वो नबी पे सलाम क्या पड़ेगा जो नबी का गुस्ताख होगा। अरे शीश करवा लो, हम तो कम्बल पोश के मानने वाले हैं, उस इमाम अहमद रजा के मानने वाले हैं कि जिसने पूरा सलाम दे दिया तो सुन्नी भी आखिर में झूम के बोलते हैं, डाल दी कल्ब में अजमत मुस्तफा सैयदी आला हजरत में लाखों सलाम। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, उर्से कंबल पोश। बहुत अच्छा। तो मोहब्बतें फैलाओ। अब आइए एक कदम और आगे बढ़े, बात बहुत तवील हो जाएगी मगर गौर फरमाइए, रिश्तों की मोहब्बत की बात है। एक हदीस शरीफ, हदीस के 3 टुकड़े, एक एक टुकड़ा इंशाल्लाह अमल करोगे तो 22 से खैर बरकत होगा। मेरे ऊपर घुस जाना आगे वो भतीजे आगे को तवज्जो है आप सब लोगों की तवज्जो है या फिर लतीफा सुनाऊं आप लोगों को? नहीं। ठीक। आका फरमाते हैं, सिल मन क़तअका वउती मन हरमका वअफू अम्मन ज़लमका। आका फरमाते हैं जो रिश्ता तोड़े तो तुम उसे जोड़ो। क्या बात है। वउती मन हरमका, और जो तुम्हें कुछ ना दे उसे दो। वअफू अम्मन ज़लमका, और जो तुम पर जुल्म करे उसको माफ कर दो। क्या बात है। यह है नबी का आलमी मैसेज, आलमी पैगाम। क्या बात है। आका फरमाते हैं, सिल मन क़तअका, जो रिश्ते को तोड़े तो तुम उसे जोड़ो। आज जोड़ने वाले कम हैं, तोड़ने वाले हर हर घर मौजूद। मुझे लगता है शीशगढ़ के 100 घरों में 80 घर वो होंगे जो दूसरों की वजह से टूट चुके होंगे। शीशगढ़ के हर चौराहे पर दोस्त हैं। बरेली में 5 दोस्त, बहेड़ी में 10 दोस्त, शीशगढ़ में 20 दोस्त, इधर उधर दोस्त, बाहर देखो तो 50 दोस्त, और जब घर में कदम रखा तो सबसे बड़ा दुश्मन अपना भाई। यही है जमाने की सच्चाई। अगर कोई नजर आता है सबसे बड़ा दुश्मन तो वो हमारा भाई ही हमें दुश्मन नजर आता है। हालांकि तबरेज़ आलम कादरी के इन जुमलों को याद रखना, मुसीबतों के वक्त 50 दोस्त साथ छोड़कर भाग जाते हैं, काम आता है अपना भाई। इसलिए इन घरों को टूटने से बचाओ। आका फरमाते हैं, सिल मन क़तअका, जो रिश्ते को जोड़े तो तुम उसे जोड़ो। और ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है, तिरमिज़ी शरीफ की। आका फरमाते हैं, जो रिश्ते को जोड़ता है अल्लाह उसे जोड़ता है, और जो रिश्ते को तोड़ता है अल्लाह उसे तोड़ता है। तो एक चुगलखोरी करके घरों में लड़ाई करवाने वालों, चुगलखोरों, दूसरों के घरों में खाते पीते घरों में आग लगाने वालों, दलालों, हासिदों, कान खोल के सुन लो, ये तुम्हारे नबी फरमाते हैं, जो रिश्ते को तोड़ता है अल्लाह उसे तोड़ता है, और जिसको अल्लाह तोड़ दे उसे लखनऊ क्या दिल्ली की कोई ताकत भी नहीं बचा सकती, सुपर पावर अमेरिका भी नहीं बचा सकता। इसलिए नबी के दामन रहमत में जगह ले लो, दुनिया में भी आबाद हो जाओगे, आखिरत में भी जन्नत के हकदार। क्या बात है। वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तवज्जो चाहूंगा। तो जो रिश्ते को तोड़ता है अल्लाह उसे तोड़ता है, और जो रिश्ते को जोड़ता है अल्लाह, सब बोलो मिलके अल्लाह। तोड़ने वाले को कातिअ कहते हैं, जोड़ने वाले को वासिल कहते हैं। क्या बात है। याद रखिए 2 लफ्ज, तोड़ने वाला कातिअ, जोड़ने वाला वासिल। कातिअ तोड़ने वाले को कहते हैं और वासिल जोड़ने वाले को कहते हैं। और मुहद्दिसीन ने लिखा है कि वासिल वो नहीं है
کہ آپ میرے گھر آئے اور میں آپ کے گھر چلا گیا، اسے واصل نہیں کہتے۔ آپ میرے گھر آئے اور میں آپ کے گھر چلا گیا، میں آپ کے گھر، آپ میرے گھر، میں آپ کے گھر، آپ میرے گھر، آپ میرے گھر، میں آپ کے گھر، اسے واصل نہیں کہتے، بلکہ محدثین لکھتے ہیں کہ واصل وہ ہے کہ میں آپ کے گھر نہیں جا رہا ہوں پھر بھی آپ میرے گھر آ رہے ہیں، اسے واصل کہتے ہیں۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ، بہت اچھا۔ اور اللہ اسے جوڑتا ہے جو رشتے کو جوڑتا ہے۔ اس لیے کل صبح آ رہا ہے رمضان پاک کا مقدس مہینہ، آ رہے ہیں مبارک ایام، اس لیے اگر گھروں میں ٹوٹ پڑی ہے تو بیوی کہتی ہے جانا مت، جانا مت، بچے کہتے ہیں مت جانا چچا سے ملنے، اور نبی کی شریعت کہتی ہے رشتہ توڑ مت بلکہ جوڑ۔ اب میں شیش گھر والوں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ رشتوں کو توڑو گے کہ جوڑو گے؟ بیوی کہتی ہے رشتہ توڑ، نبی کہتے ہیں جوڑ، کس کی مانو گے؟ ایک ٹکڑا۔ دوسرا وَأُعْطِي مَنْ حَرَمَكَ، جو تمہیں کچھ نہ دے اسے دو، جو تمہیں کچھ نہ دے اسے دو۔ آج مسلمانوں کے اندر اگر 11ویں شریف ہوتی ہے تو اس میں بھی سیاست کرتے ہیں کہ اس کی دعوت ہوگی اس کی نہیں ہوگی، اس کی کریں گے اس کی نہیں کریں گے، کیوں؟ کہ اس نے ہماری نہیں کی تھی۔ اگر کوئی کرتا بھی ہوگا تو دوسرے محلے والے آ کے کٹوا دیں گے اس کی دعوت کاٹو، اس نے ہماری نہیں کی تھی۔ اس کے لڑکے کا ولیمہ ہوا تھا، اس نے ہماری دعوت نہیں کی تھی، اس کی دعوت کاٹو۔ ایسا لگتا ہے 11ویں شریف نہیں بلکہ چناؤ ہو رہا ہے اور اسی حساب سے دعوت ہو رہی ہے۔ یاد رکھیں کس نے آپ کو بلایا یا نہ بلایا اس سے مطلب مت رکھو، بلکہ اللہ نے جتنی حیثیت دی ہے اسی حساب سے کام کرو۔ جو ہاتھ اللہ کی رضا کے لیے اٹھاتے ہیں اللہ ان ہاتھوں کو کبھی جھکنے نہیں دیتا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس لیے جو نہ بھی بلائے حسب استطاعت اسے کھلاؤ پلاؤ۔ وَأُعْطِي مَنْ حَرَمَكَ، اور جو تمہیں کچھ نہ دے پھر بھی اسے کیا بھیا اے بٹوا جاؤ تم لوگ جاؤ، اب باقی مت جانا، گفتگو خراب ہو جاتی ہے۔ آپ لوگ اپنے وقت کی قدر کریں، ہمارے وقت کی بھی قدر کریں۔ 12 بجے کے بعد لوگ دھیرے دھیرے اٹھنے لگتے ہیں، لیکن ابھی بس تھوڑا سا وقت آپ کا اور لوں گا، اس کے بعد آپ لوگ رات بھر سننا، اچھی بات ہے، لیکن کچھ باتیں سنیے کام کی اور۔ اب تقریر کا نچوڑ کی طرف جا رہا ہوں، سنیے۔ وَاعْفُوا عَمَّنْ ظَلَمَكَ، اور جو تم پر ظلم کرے اس کو معاف کر دو۔ آج ہم معاف کرنے کے لیے تیار ہی کر رہے ہیں۔ آج ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں بیٹا اگر کوئی تجھے ایک گالی دے تو اس کے دروازے پہ 70 گالیاں دینا، بعد میں تیرا باپ اس سے نمٹ لے گا۔ یہی ہے نا؟ بولو بھائی۔ اور غصہ تو ہمارے نوجوانوں کی ناک پر رکھا رہتا ہے۔ موٹر سائیکل سے جا رہے تھے رامپور یا بریلی شریف، راستے میں مل گئے، او کٹ ملا کدھر جا رہا ہے، تو یہ جانتا ہے کہ 10-15 ہے، تب بھی آپے سے باہر نقصان یہی اٹھائے گا۔ اخبارات میں بھی پڑھتا ہوں، سوشل میڈیا پر آپ بھی نظر رکھتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ۔ اللہ فرماتا ہے جو لوگ غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اللہ پاک ایسے لوگوں کو پسند فرماتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جھوم کے بولو سبحان اللہ۔ جو لوگ غصے کو پی جاتے ہیں اور لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اللہ پاک ایسے لوگوں کو پسند فرماتا ہے۔ اور یہ حدیث شریف میں ہے
आका फरमाते हैं पहलवान वो नहीं है जो मैदान में दूसरे पहलवान को पछाड़ दे, नहीं, बल्कि हुजूर फरमाते हैं पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त में अपने आप पर कंट्रोल रखे। क्या बात है, वाह, जोर से बोलो सुभान अल्लाह। आका फरमाते हैं जो गुस्से के वक्त में अपने आप को कंट्रोल कर ले वो असल पहलवान है, वाह वाह, वो असल बहादुर है। क्या बात है हजरत, वाह वाह। इसलिए सुनो मेरी बात, ये जो मोहल्लों में तुम्हारे लड़ाइयाँ होती हैं, तुम चले जाते हो बरेली शरीफ के कोर्ट में कि थाने में निपटेंगे, तो यहाँ तो एक पिट रहा था, वहां दोनों पिटोगे। घर के घर तुम्हारे सफा करवा दिए जाएंगे। इसलिए सब्र करना सीखो। अगर कोई गाली दे तो ये सोच के बर्दाश्त कर लो कि मेरे नबी ने फरमाया जो गुस्से पर कंट्रोल कर ले वही पहलवान है। क्या बात। और जब कभी मसाइल पैदा हो जाए आपस में तो शीश गढ़ के अपने इन उलमा से राब्ता कर लो। अगर यहां से भी मुश्किलें हल ना हो सके तो इन सादात किराम के कदमों की बरकतें ले लो। क्या बात। लेकिन थाने और कोर्ट कचहरियों के चक्कर लगाने से बचो, वहां सब तुम्हारे खून चूसने वाले बैठे, नीचे से लेके ऊपर तक। इसलिए डरो अल्लाह से और आपसी मामलात को अच्छा रखो। जरा इधर तवज्जो करो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, शायर हिंदुस्तान हजरत ज़ैनुल आबिदीन साहब क़िबला, नारे तकबीर। तशरीफ रखे, जरा ज़हनों को करीब फरमाए। अब एक वाक़िया में आप हज़रात के गोशे गुजार कर रहा हूं, तो गुस्सों पर कंट्रोल करना सीखो, जज्बात को काबू में रखना सीखो। और आका फरमाते हैं वाफ़ू अम्मा ज़लमा का, जो तुम पर जुल्म करे उसको माफ कर दो। याद रखिए हिंदुस्तान में मदरसे 100-200 साल 300 साल से हैं, मगर इस मुल्क में मुसलमान आबाद हैं। तो जहां मदरसों का बहुत बड़ा हाथ है वहां खानखाहों का उससे भी बड़ा हाथ है। आज मदरसों में कोई गैर मुस्लिम नहीं आता, लेकिन अजमेर शरीफ की चौखट पर देख लो, रोजाना सैकड़ों गैर मुस्लिम आपको अजमेर शरीफ में नजर आएंगे। आज मैं पूरनपुर में एक होटल में नाश्ता कर रहा था, तो थे तो सिख, मगर अंदर ताबीज लिखे थे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दुनिया को तुम पर भरोसा है। आज भी गांव देहातों की मस्जिदों में जाकर देख लो, दूसरी कौमों की औरतें छोटे छोटे बच्चों को लेकर मस्जिदों के दरवाजे पर धूप डलवाने के लिए खड़ी होती है। तुम पर इत्मीनान है, दुनिया को भरोसा है, दुनिया को। अरे फिरौन का खात्मा हो गया, ये छोटे मोटी बलाएं मुसीबतें कब तक बाकी रहेंगी? सब खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। इस्लाम को दुनिया की कोई ताकत नहीं मिटा सकती, मगर अपने बुजुर्गों से सबक तो हासिल करो। वाफ़ू अम्मन ज़लमा का, तवज्जो जी। और जो तुम पर जुल्म करे उसको माफ कर दो। आका की इसी हदीस पर मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ने अमल किया था। हिंदुस्तान में इस्लाम का चिराग रोशन करने वाले सैयदना सलारे मसूद गाजी, इस्लाम के लिए जमीन तैयार करने वाले का नाम सलारे मसूद गाजी है, और उस पर फसल उगाने वाली शख्सियत को ख्वाजा गरीब नवाज कहते हैं। और उस फसल में जब कीड़े मकोड़े लग गए तो कीड़े मकोड़ों को अपने कलम के जोर से मारने वाली ताकत को इमाम अहमद रजा खान कहते हैं। इसलिए सुन्नी न बहराइच के गाजी को भूलेंगे, न अजमेर के ख्वाजा को भूलेंगे, न बरेली के इमाम अहमद रजा को भूलेंगे। हजरात सुन लो, ख्वाजा गरीब नवाज ने तलवार के जरिए से इस्लाम नहीं फैलाया था, लोगों को मार मार करके मुसलमान नहीं बनाया था, बल्कि आपका हुस्न अखलाक देखिए। जब आप मदीना शरीफ से दिल्ली तशरीफ लाए और दिल्ली में जब आपके अखलाक से मुतासिर होकर लोग कलमा पढ़ रहे थे, सदाए ला इलाहा इल्लल्लाहु अकबर बुलंद हो रही थी, हर तरफ इस्लाम का बोलबाला हो रहा था, तो मुश्रिकीन में खलबड़ाहट तारी हो गई। मुश्रिकीन परेशान हो गए, करे तो करे क्या। एक नौजवान को तैयार किया कि ये जो मनुष्य आए हैं ना, इनको कत्ल कर डालो, तुमको आधी सल्तनत का मालिक बना दिया जाएगा। उस वक्त के बाद मुश्रिक बादशाह ने आधी सल्तनत का लालच दिया था उस नौजवान को, कहा
یہ جو مनुष्य ہیں ان کو قتل کر ڈالو، ان کا سر قلم کر ڈالو، تو وہ شریر نوجوان اس وقت وہ شریر ہی تھا، لیکن اللہ نے اس کی قسمت کو